من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جناب اسپیکر میں کوئی جذباتی بات کرنا نہیں چاہتا یہاں وہ سب لوگ بیٹھے ہیں جناب اسپیکر انہوں نے جنہیں پاکستان کی جمہوری تاریخ کا پتہ ہے آپ خود اس بات کے گواہ ہیں کہ کتنی مشکلوں سے جمہوریت بحال ہوئی محترمہ بنظیر بھٹو صاحبہ اپنے چھوٹے بچوں سمیت کبھی کسی ملک میں پھرتی رہی ان کا گناہ صرف یہ تھا کہ وہ جمہوریت کی بات کرتی تھی میاں محمد نواز شریف صاحب 10 سال تک اپنے پتہ نہیں کتنے مزدوروں غریبوں کے ساتھ خارجی ملکوں میں 10 سال اس لیے بیٹھے رہے کہ انہوں نے یہ گناہ کیا تھا دونوں نے مل کے بڑی مشکل سے جمہوری انداز میں 58-2B جس نے ہماری بہت سی اسمبلیوں کو نگل لیا تھا اس کا خاتمہ کیا تھا اور یہ خواہش ظاہر کی تھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے معاہدہ سائن کر کے کہ پاکستان کو ایک جمہوری ملک بنائیں گے جہاں آئین کی بالادستی ہوگی جہاں پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی جہاں ملک کی تمام پالیسیاں یہاں سے بنیں گی اور سندھ بلوچ پشتون پنجابی سرائیکی لوگوں کے ہاں جو کچھ اللہ نے ان کو وسائل دیے ہیں ان پہ ان کا راج ہوگا اور ایک اچھا جمہوری پاکستان وجود میں آئے گا جناب اسپیکر جمہوری اور غیر جمہوری قوتوں کی لڑائی پہلے دن سے چالو تھی لیکن جناب اسپیکر صاحب جس انداز میں کل جمہوری اداروں پہ حملہ ہوا جس انداز میں ہمارے پارلیمان اور آئین کی بے عزتی کی گئی جناب اسپیکر یہ سارے لوگ جہاں بیٹھے ہیں آپ سمیت آپ نے کم سے کم 4 دفعہ خورشید شاہ نے 5 دفعہ باقی دونوں نے 10 دفعہ حلف لیا ہے اور حلف یہ لیا ہے کہ ہم نے پاکستان کے آئین کا دفاع کرنا ہے اگر وہ حلف کے کچھ معنی ہیں جناب اسپیکر تو آئینی اور غیر آئینی قوتوں کے درمیان لڑائی کل کے بہت بالکل ننگے انداز میں آج جناب اسپیکر یہ وقت نہیں ہے کہ آپ اس ایجنڈے پہ کام کریں یہ آپ کا امتحان ہے یہ میرے پیپلز پارٹی کے دوستوں کا امتحان ہے یہ مسلم لیگ کے دوستوں کا امتحان ہے کہ آج کے دن ہم آئین کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں یا غیر جمہوری قوتوں کے دمچھلے بن کر ان کے پیچھے چلے جانے کے لیے تیار ہے ہمارا تو اعلان ہے جناب اسپیکر خدا کے ان ناموں کے سامنے آپ کی موجودگی میں ان کی موجودگی میں جمہوری اور غیر جمہوری قوتوں کی لڑائی میں ہم جمہوری قوتوں کے صفوں میں کھڑے ہوں گے چاہے دنیا کی کوئی قربانی دینی پڑے چاہے جان کی قربانی دینی پڑے چاہے دولت کی قربانی دینی پڑے چاہے عزت کی قربانی دینی پڑے ہم اس ملک میں کسی بھی ایسے پاگل کو چاہے وہ جرنیل ہو چاہے وہ شہباز بے ایمان ہو ہم کسی کو یہ اختیار نہیں دیں گے کہ وہ ہمارے جمہوری اداروں سے کھیل کھیلے ہمارے جناب بھٹے کون جی بولیے یہ میں ایکسپنج کروں گا جو آپ نے لفظ جناب اسپیکر بعض یہ میں جو دکھ ہوتا ہے سب میرا بھائی ہے ہم ایک ساتھ رہے ہیں میاں نواز شریف 10 سال کس بات میں سعودی میں بیٹھے رہے پیپلز پارٹی بابا بسم اللہ آ جائے گا وہ دن میں دیکھ لوں گا آپ کو میں دیکھ لوں گا جس دن یہ لڑائی چل چکی ہے جناب اسپیکر جی. آپ اگر اف یو آر دا اسپیکر اگر آپ اسپیکر ہیں اگر آپ نے بے عزت اسپیکر حلف اٹھایا ہے دس از یور ڈیوٹی جناب اسپیکر کہاں تھا ہمارے یہ لشکر یہ جو پوردیاں پہنے ہوئے یہ کہاں تھے کل یہاں جناب اسپیکر یہ شریف آدمی نے رات یہاں گزاری ہے ساری رات وہ یہاں بیٹھا رہا یہاں پڑا رہا اور یہاں گاڑیوں میں لوگ آ کے لوگوں کو پکڑتے ہیں اور یار لوگ ان کے دفاع میں کھڑے ہوتے ہیں دیکھا جائے گا آپ کو جب یہ لڑائی گرم ہو یہ لڑائی گرم ہوگی پھر ہم دیکھیں گے میدان کارزار میں کون اپنی اسی قربانی دیتا ہے تھینک یو ویری مچ جی حمید حسین صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم